بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب زیور برانڈ خوبصورت پیارے سے نفیس سے شیئر کی یہ کرتی آپ کے سامنے بہت ہی پیاری امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے. کمال کی چیز لگ رہی ہے. میں نے اوپن بھی کیا تو میرا دل خوش ہو گیا ہے اس کو. اور سٹاک کلیئرنس پہ ہے یہ بھی. آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. پہلے میں آپ کو اس کو ایک چھوٹا سا ریویو دے دیتی ہوں. یہ ماڈل پک ہے. لک ایٹ دس. 100% اوریجنل. ڈیفینیٹلی یہ حضور برانڈس کے ڈیلر سے ہی پرچیز کی گئی ہیں اس کا سٹاک. اچھا یہ ہمارے پاس اس طریقے سے اس کی جو شیو ہے یہ اس کا آ گیا دامن کا بارڈر. ٹھیک ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس طریقے سے اس ڈیزائننگ میں اس کو ترچھی لائنیں اور امبرائڈری دیکھیں اتنی خوبصورت جیسے لگ رہا ہے اپلک گوٹا ورک سا ٹائپ کی چیز ہے. اتنی نفاست سے کی ہوئی آپ اس کو یہ دیکھیں. یہ اس میں سیکوینس ورک ہے. سلور ورک ہوا ہوا ہے اس پہ. سلور کین لیلیک انہوں نے مکس دیا ہوا ہے. اچھا یہ آگے اس کی شرٹ بیک نیٹ اس کا جو ہے وہ جو فیبرک ہے. اچھا یہ بارڈر آ گیا شرٹ بیک کا. اور اسی طریقے سے یہ بوٹیاں جگہ جگہ بنی ہوئی ہیں. نیٹ کی کوالٹی انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئے گی. اچھا یہ اس کی بیک ہو گئی, سلیوز ہو گئی. سوری بیک تو وہ تھی نا بارڈر والی. یہ اس کی سلیوز ہیں. سلیو یہ ایک بیک ایک فرنٹ. اس طریقے سے اچھی خاصی انہوں نے سلیوز دی ہوئی ہیں. فل ہیوی امبرائڈر سلیوز پہ یہ دیکھیں. اسی پیٹرن کو فالو کیا ہوا ہے. خوبصورت لک لک ہے. بہت ہی پیارا آرٹیکل ہے. زبردست شیڈ ہے. یہ حضور کی ماڈل پک ہے. یہ اس کی بیک پیک ہے. اوریجنل پیکنگ میں آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ اس کی لک. اللہ پاک نصیب کرے آپ سب کو پہننا. آمین سب آمین. فی امان اللہ.